السلام علیکم میرے تمام بھائیو، دوستو، بزرگوں اور میرے بچوں، میں آج آپ کو اسلامک بیسک چیزوں میں سے دوسرا کلمہ پڑھانے جا رہا ہوں۔ دوسرا کلمہ ایک اہم ترین چیز ہے، اس کو سمجھنے سے پہلے آپ یہ چیز دیکھیں کہ اس کے دو پارٹس ہیں۔ فرسٹ کلمے کی طرح پہلے کلمے کے اندر لا الہ الا اللہ تھا، اور سیکنڈ پارٹ اس کا تھا محمد رسول اللہ۔ اور یہاں پر بھی اس کا یہ فرسٹ پارٹ ہے اور اس کا یہ سیکنڈ پارٹ ہے۔ جو اس کا پہلا حصہ ہے وہ ہے اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدن عبدہ ورسولہ۔ دوسرا کلمہ، اس کا نام ہے دوسرا کلمہ شہادت، ٹھیک ہے، مین گواہی دینا، اپنے دل کا اقرار کرنا، یعنی زبان اور دل کے ساتھ، زبان کی تصدیق اور دل کے اقرار کے ساتھ ان دونوں چیزوں کو ماننا۔ آپ کا دل مان رہا ہے ان دونوں چیزوں کو اور زبان اس کا اقرار کر رہی ہے، تو گویا یہ دوسرا کلمہ آ گیا شہادت، ٹھیک ہے۔ ابھی ہم اس کو سپیلنگ کے ساتھ ریڈ کریں گے، اشہد اللہ الہ، حمزہ شین زبر اش ہا زبر ہا دال پیش دو، اشہد حمزہ لام زبر ال، اور یہ بات یاد رکھیں یہاں پر نون سائلنٹ ہے، یہ قانون ہے کہ نون ساکن کے بعد لام آ جائے، ٹھیک ہے، یرملون کا قانون اس کو کہتے ہیں۔ نون ساکن کے بعد اگر لام آ جائے تو نون سائلنٹ ہو جائے گا، ان ریڈ ہوگا، وہاں نون کو ان ریڈ نہیں کریں گے۔ تو حمزہ کو لام سے کنیکٹ کریں گے، اشہد اللہ، حمزہ لام زبر اللام مد زبر لا، ٹھیک ہے، لام الف مد زبر لا اللہ، اشہد اللہ، حمزہ زیر ای لام کھڑی زبر لا ہا زبر ہا، اشہد اللہ الہ، حمزہ لام زیر لام لام کھڑی لام لام زبر لل الل لام کھڑی زبر لا الا اللہ حافظ ہو الا اللہ، وح زبر وح دال زبر دا ہا الٹا پیش ہو، وح دہو لام الف زبر لا وحدہ لا شین زبر شا را یا زیر ری لا شریک قاف زبر کا لا شریک لہو لام زبر لا ہا الٹا پیش ہو، لہو لا شریک لہو، و اشہد ان واو زبر وا حمزہ شین زبر اش ہا زبر ہا دال پیش تو، و اشہد حمزہ نون زبر ان نون زبر نا، و اشہد ان محمد میم پیش مو ہا میم زبر ہم میم زبر ما دال دو زبر دن، و اشہد ان محمد عبدہ عین با زبر اب دال پیش دو ہا الٹا پیش ہو، عبدہ واو زبر وا را زبر را سین واو پیش سو لام پیش لو ہا الٹا پیش ہو، عبدہ و رسولہ، ٹھیک ہے، یہ سپیلنگ کے ساتھ میں نے آپ کو پڑھ کے سنایا، تو آپ بھی سپیلنگ کے ساتھ اس کو پڑھنے کی کوشش کریں تاکہ آپ لوگوں کی بھی مسٹیک جو ہے وہ سپیلنگ کے ذریعے ختم ہو جائیں۔ اشہد اللہ الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ و اشہد ان محمدن عبدہ و رسولہ، صدق اللہ العظیم۔